ہیں کہ آپ کا رنگ دودھ جیسا سفید ہو جائے، چہرہ بہت خوبصورت اور سکن بہت پیاری ہو جائے، تو یہ سب ممکن ہے۔ جی ہاں، یہ ممکن ہے صرف ایک آزمودہ ٹیبلٹ کے ذریعے۔ پاکستان کے مایاناز اسکن اسپیشلسٹ رنگت گوری کرنے کے لیے اس ٹیبلٹ کو ریکمینڈ کرتے ہیں۔ اس کو میری کزن نے یوز کیا تھا۔ اس ٹیبلٹ کا واقعی رزلٹ، اس کے ذریعے میری کزن کی رنگت دودھیا ہو گئی تھی۔ گوری اجلی بے داغ رنگت کس کو پسند نہیں، یہ گارنٹیڈ رنگ گورا کرنے والی ٹیبلٹ ہے۔ اس کا کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ رنگت نکھارنے کی بے شمار ٹیبلٹس، سیرپ، انجیکشنز مارکیٹ میں موجود ہیں، لیکن یہ ٹیبلٹ بہت ہی عمدہ ہے۔ ایک ٹیبلٹ روزانہ کھائیں اور صرف 3 دنوں میں آپ کا رنگ بہت سفید ہو جائے گا۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کی اس ٹیبلٹ کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ اور رنگ گورا کرنے والی ٹیبلٹ ہے وائٹمن ای کمپنی کی ویٹا وائٹ ٹیبلٹ 1 عدد۔ یاد رکھیے گا، وائٹمن ای کمپنی کی ویٹا وائٹ ٹیبلٹ آپ نے 1 عدد لینی ہے۔ اس ٹیبلٹ کی اس طرح کی شیشی ہوگی اور یہ مارکیٹ میں ایزیلی اویلیبل ہے۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ دن میں کسی بھی وقت ویٹا وائٹ ٹیبلٹ پانی کے ساتھ کھا لیں۔ پورے جسم کا رنگ گورا کرنے کا یہ نہایت کامیاب طریقہ ہے۔ اس ٹیبلٹ کی بدولت نہ صرف آپ کے فیس، ساتھ ہی پورے جسم کا کلر ٹون سیم ہوگا۔ رنگت میں گلابی نکھار آئے گا اور اس کا کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ اس نسخے کو ضرور آزمائیں، ڈاکٹرز کے پاس جانے سے بہتر ہے کہ یہ ٹوٹکا ٹرائی کریں اور گورے ہو جائیں۔ سو فرینڈز، اگر آپ کو میری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ